عشان عشان كيف شاخوں شاخوں پھول کھلانے بیٹھے ہیں شاخوں شاخوں پھول کھلانے بیٹھے ہیں لیکن راہوں میں ویرانے بیٹھے ہیں لیکن راہوں میں ویرانے بیٹھے ہیں اور وسیم بھائی کے قدموں میں شعر ہے کہ الپیلے شہزادے میری غزلوں کے الپیلے شہزادے میری غزلوں کے شہر سخن میں سینہ تالے بیٹھے الپیلے شہزادے میری غزلوں کے شہر سخن میں سینہ تالے بیٹھے ہیں شہر سخن میں سینہ تالے بیٹھے ہیں کہتا ہوں کہ شہر سخن میں سینہ تالے بیٹھے ہیں اور چچے ہیں کہ رات بالکل تازہ غزل یہی دیکھتے ہیں کہ رات جب پچھلے پہر وقت آسان تک آ گئی رات جب پچھلے پہر وقت آسان تک آ گئی یہ زمین خود لے کے مجھ کو آسمان تک آ گئی نوازش نوازش یہ زمین خود لے کے مجھ کو آسمان تک آ گئی اور بطور خاص شعر کہتا ہوں کہ روشنی نے خود بخود کوہرے کی چادر اوڑھ لی دائر میں آؤ روشنی نے خود بخود کوہرے کی چادر اوڑھ لی آنسوؤں کی دھن جب دل کی زباں تک آ گئی روشنی نے خود بخود کوہرے کی چادر اوڑھ لی آنسوؤں کی دھن جب دل کی زباں تک آ گئی جناب ابھی بھائی جان نے میرے ایک غزل کا شعر پڑھا تو میں چاہ رہے کہ مجھ کے چند اشعار کہہ دوں زباں کو کھول کر بھی کیا کریں گے زباں کو کھول کر بھی کیا کریں گے زباں کو کھول کر زباں کو سمندر بول کر بھی کیا کریں گے سمندر بول کر اور یہ شعر بطور خاص آج سب حاضرین کی نظر کی جنہیں ہو نیند میں چلنے کی عادت جنہیں ہو نیند میں چلنے کی عادت وہ آنکھیں کھول کر دی کیا کریں جنہیں ہو نیند میں نوازش ہے تاہیم نوازش جنہیں ہو نیند میں چلنے کی عادت وہ آنکھیں کھول کر بھی کیا کریں گے اور یہ شعر بھی آپ کے یہ بطور خاص میری ذات سے متعلق کہ وہ آنکھیں کھول
سمندر بول کر بھی کیا